हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और छुट्टियों के आखिरी दिन एंजॉय कर रहे होंगे और खफा भी हो रहे होंगे। बस छुट्टियाँ ख़त्म होने वाली हैं। वैसे माएँ बड़ी खुश होंगी कि छुट्टियाँ ख़त्म होने वाली हैं और बच्चों से फाइनली जान छूट गई चीं पाँ चूँ जो घरों में लगी रहती है। लेकिन ये भी एक रौनक है, क्योंकि जब सारा दिन बच्चे घर में नहीं होते तो वही माँओं को याद आती है कि पता नहीं क्या कर रहे होंगे, कैसे होंगे, वगैरह वगैरह। वेल, अगर आप लोगों को जो है वो याद हो तो हम लोग डायमंड पेंटिंग कर रहे थे सी साइड की, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। 7th पार्ट स्टार्ट कर दिया है मैंने। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट होगा वो 8th पार्ट होगा और इसी तरह हमारी डायमंड पेंटिंग कंप्लीट हो जाएगी। बस आप लोग सपोर्ट करते रहें और मेरी वीडियोस को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मुझे सब्सक्राइब करें। वेल, अगर कहानी की तरफ आएँ हम लोग तो अगर आपको याद हो, हम लोगों ने लास्ट पार्ट में कहानी ये पढ़ी थी कि हया ने कुछ लड़कों के साथ दोस्ती, हया और खदीजा ने कुछ लड़कों के साथ दोस्ती कर ली थी और वो लड़के जो है वो न्यूयॉर्क से आए हुए थे एंड उनमें से एक की जो है वो बर्थडे है जिसका नाम हुसैन था एंड उनके लिए मोहतसिम के साथ मिलकर बर्थडे गिफ्ट ख़रीदने का इरादा रख रहे थे, जिसमें से वो घड़ी ले रहे थे जो कि तकरीबन 32 लिराज और 25 क्रोश की थी और वो तकरीबन पाकिस्तानी ज़्यादा नहीं, कोई तकरीबन 8-9 हज़ार रुपये की घड़ी थी। अभी के हिसाब से तो खैर ज़्यादा ही होगी क्योंकि आजकल महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है। वेल, उसके बाद क्या होता है आगे हम लोग सुनते हैं। तो मैथ्स के स्टूडेंट जल्दी से बताओ कि इस महंगी घड़ी को ख़रीदने के लिए अगर हम चारों पैसे तकसीम करें तो हर एक के हिस्से में कितने 32 लिरा और 25 क्रोस। ओके, हया ने गहरी सांस ली और पर्स खोला। इनको पैसे उन्होंने ज़बरदस्ती थमाए। मोमिन को तो कोई एतराज़ ना था, मगर मोहतसिम इनसे रकम लेने पे मुतज़ब्ज़ब था। मगर ये एक अनकही बात थी कि बग़ैर स्कॉलरशिप के इस्तांबुल जैसे महंगे शहर में वो सब इतना ही अफोर्ड कर सकते थे। वो तीनों जवाहिर के लिए निकल रहे थे। मोहतसिम ने बताया कि वो अभी हुसैन से नज़र बचाकर घड़ी ख़रीद लाएंगे। इनको भी साथ चलने की पेशकश की और डीजे ने फ़ौरन हाँ कर दी, लेकिन हया ने अपने जूते से ज़ोर से कुचलते बज़ाहिर मुस्कुराते हुए इनकार कर दिया। नहीं, आप लोग जाएं, हम आज ही होकर आए हैं। वो तीनों चले गए तो डीजे ने बुरा सा मुंह बनाकर इसे देखा। तुमने इनकार क्यों किया? पागल औरत, तुम पाकिस्तान से आई हो या न्यूयॉर्क से? इनकी दावत कबूल कर ली, यही बहुत है। अब हम इनके साथ सैर सपाटों पे भी निकल जाएं। दिमाग ठीक है? मगर वो तो हमारे भाइयों की तरह हैं। पीछे हमारे असली वाले भाइयों को पता चला तो कल ही पाकिस्तान वापस बुलवा लेंगे। इसलिए अपनी औकात में वापस आओ और रात के खाने की तैयारी करो। वो मोबाइल के साथ हैंड्स फ्री कानों में लगाते हुए बोली, जहर मिला दूंगी तुम्हें मैं। डीजे भी भुननाती हुई पैर पटक कर उठी। और अगर तुम चावलों पे ऑमलेट डालकर लाई तो मैं सारी डिश तुम्हारे ऊपर उलट दूंगी। मैं वहीं सोफे पे लंबी बैठी अब मोबाइल के बटन दबा रही थी। धीमा म्यूज़िक इसके कानों में बजने लगा। डीजे गुस्से में बहुत कुछ कहती गई मगर उसे सुनाई नहीं दे रहा था। वो आंखें मूंदे होले होले पाँव झुलाने लगी। डीजे पैर पटक कर बाहर निकल गई। सीन बदलता है। वो रात वैलेंटाइन की रात थी। डीजे का मन रोम में मुनक्किदा इस ऑल गर्ल्स पार्टी में जा चुकी थी जो लड़कियों ने मिलकर दी थी, जबकि हया आईने के सामने खड़ी अपना काजल दुरुस्त कर रही थी। इसकी तैयारी मुकम्मल थी, लेकिन जब तक वो अपनी आँखों के कटोरे काजल से भर ना लेती इसे तसल्ली ही नहीं होती थी। अभी वो काजल की सिलाई की नोक आँख के किनारे से रगड़ ही रही थी कि दरवाज़ा बजा। धीमी सी दस्तक और फिर खामोशी। इसने काजल की सिलाई नीचे की और पलट कर देखा। यह अंदाज़ डीजे का तो नहीं था। वो यूं ही काजल पकड़े आगे बढ़ी और नॉब घुमाकर दरवाज़ा खोला। बाहर बालकनी में रोशनी थी। जैसे ही इसने दरवाज़ा खोला बालकनी तारीक हो गई। गालिबन सीढ़ियों के ऊपर लगा बल्ब बुझ गया था। क्या कोई आकर वापस पलट गया था? कौन? इसने गर्दन आगे करके राहदारी में दोनों सिमत देखा।
ہر سو خاموشی تھی. بالکنی ویران تھی. وہاں سردی تھی اور اندر کمرہ گرم تھا. وہ چند ثانیے کھڑی رہی، پھر دھیرے سے شانے اچکا کر پلٹنے ہی لگی تھی کہ او نہیں، اس کے لبوں سے ایک اکتائی ہوئی کراہ نکلی. چوکھٹ میں اس کے قدموں کے ساتھ سفید گلابوں کا بوکے اور ایک بند لفافہ رکھا تھا. وہ جھکی، دونوں چیزیں اٹھائیں اور جارحانہ انداز میں لفافے کا منہ پھاڑا اور اندر رکھا چوکور سفید کاغذ نکالا اور چہرے کے سامنے کیا. ہیپی ویلنٹائنس ڈے فرام یور ویلنٹائن. اس سے لب بھینچ کر تنفر سے وہ تحریر پڑھی اور پھر بے حد غصے سے کاغذ مروڑ کر گلدستے سمیت پوری قوت سے راہداری میں دے مارا. آؤچ! وہ واپس مڑنے ہی لگی تھی جب کسی کی بوکھلائی ہوئی آواز سنائی دی. اسے چونک کر پیچھے دیکھا. گلدستہ اور کاغذ سیدھے ہاتھ والے کمرے سے نکلتے معتصم کو جا لگے تھے اور اس سے ٹکرا کر اب اس کے قدموں میں پڑے تھے. یہ کیا ہے؟ وہ ہکا بکا کھڑا تھا. I'm sorry معتصم، وہ شاید بیزاری سے بمشکل ضبط کر کے بولی. معتصم کو وضاحت دینے کا سوچ کر ہی اسے کوفت ہونے لگی تھی. یہ میں نے تمہیں نہیں دیے، بلکہ کسی فضول انسان نے مجھے بھیجے ہیں، تو برا مت ماننا اور ان کو ڈسٹ بن میں ڈال دینا. وہ ایک ہاتھ دروازے پر رکھے دوسرے میں کاجل کو پکڑے ذرا سی رکھائی سے بولی. معتصم نے جھک کر وہ کاغذ اٹھایا اور سیدھے ہوتے ہوئے اس کی شکنیں درست کر کے چہرے کے سامنے کیا. حیا کو کوفت ہونے لگی. میں کہہ رہی ہوں نا سوری. وہ جو قدرے بھویں سکیڑے کاغذ کو دیکھ رہا تھا چونک کر اسے دیکھنے لگا. نہیں، اٹس اوکے، مگر یہ تمہیں کوئی سبانچی میں تنگ کر رہا ہے؟ وہ تحریر نگاہیں دوڑاتے تشویش سے پوچھ رہا تھا. یہ بات نہیں ہے، یہ بہت پہلے سے میرے پیچھے پڑا ہے. لمبی کہانی ہے، جانے دو، اس کو کوڑے میں پھینک دو. گڈ نائٹ. وہ مزید مروت کا مظاہرہ کیے بغیر دروازے کا کواڑ بند کرنے ہی لگی تھی جب وہ ہولے سے بولا، یہ گیلا کیوں ہے؟ تم روئی ہو؟ کچھ تھا اس کی آواز میں کہ دروازہ بند کرتی حیا ٹھٹک کر رکی، پھر پٹ نیموا کیا اور باہر بالکنی میں قدم رکھا. میں کیوں روؤں گی؟ وہ کاغذ کو دیکھتے ہوئے بولی. معتصم کاغذ کے نچلے دائرے دائیں طرف کے کنارے پر انگلی پھیر رہا تھا. پھر یہ گیلا کیوں ہے؟ شاید پھولوں پہ پانی تھا. حیا نے میکانکی انداز میں نفی میں گردن ہلائی. نہیں، یہ تو موٹے لفافے میں مہر بند تھا. معتصم نے وہ نم غصہ ناک کے قریب لے کر جا کر آنکھیں موندے سانس اندر کو کھینچی. سٹریس، لیمو، لائم. وہ متذبذب سا حیا کو دیکھنے لگا. کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. کسی نے اس کے نچلے کنارے پہ نیمبو کا رس لگایا ہے. پھر اس نے ذرا سا چونک کر حیا کو دیکھا. تمہارے پاس ماچس ہے؟ وہ جواب دیے بنا الٹے قدموں پیچھے آئی اور دروازہ پورا کھول کر ایک طرف ہو گئی. معتصم قدرے جھجکا، پھر کاغذ پکڑے اندر داخل ہوا. حیا نے اپنی اور ڈی جے کی میز کی کرسیاں کھینچ کر آمنے سامنے رکھی اور پھر ٹالی کی میز پر چیزیں الٹ پلٹ کرنے لگی. کیا تم بھی بچپن میں نیمبو کے رس اور آگ والا کھیل کھیلتے تھے؟ وہ اب میز کی دراز کھول کر کچھ ڈھونڈ رہی تھی. معتصم دھیرے سے ہنسا. بہت کھیل کھیلے ہیں اور ان میں سے اکثر آگ والے ہوتے تھے. فلسطین میں بہت آگ ہے، شاید تم نہ سمجھ سکو. چلو آج ان ترکوں کے ایک کھیل اسرائیلی آگ سے کھیلتے ہیں. وہ دراز سے ایک سگریٹ لائٹر نکال کر ان کے سامنے کرسی پر آ بیٹھی اور لائٹر اس کی طرف بڑھایا. معتصم نے لائٹر کا پہیہ انگوٹھے سے دبا کر گھمایا تو آگ کا نیلا زرد سا شعلہ جل اٹھا. احتیاط سے وہ بے اختیار کہہ اٹھی. معتصم نے جواب نہیں دیا. وہ خط کے نم حصے کو جو ابھی تک نہیں سوکھا تھا شعلے کے قریب لایا. ذرا سی تپش ملی اور الفاظ ابھرنے لگے. بڑے بڑے کر کے لکھے انگریزی کے 3 حروف ARP. وہ حروف این فرام یورو ویلنٹائن کے نیچے لکھے تھے. وہ دونوں چند لمحے کاغذ کے ٹکڑے پہ ابھرے بھورے حروف کو تکتے رہے، پھر ایک ساتھ گردن اٹھا کر ایک دوسرے کو دیکھا.
आर्प अरब किस्सा लफ्ज़ है ये, क्या लफ्ज़ है ये? हया ने मुमकिन अदायगी के दोनों तरीक़ों से हरूफ को मिलाकर पढ़ा। शायद कोई नाम? क्या आर्प कोई तुर्क नाम है? मालूम नहीं। मोहतसिम ने शाने उचका दिए। हया सोचती निगाहों से कागज़ को तकती रही। क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूँ? इसने नज़र मोहतसिम को देखा, फिर नरम सा मुस्कुराई। तुम कर चुके हो। वो हौले से मुस्कुराकर खड़ा हुआ और कागज़ मेज़ पर रखा। वो जो भी है शायद तुम्हें अपना नाम बताने की कोशिश कर रहा है। वो कौन हो सकता है ये तुम बेहतर समझ सकती होगी। मुझे अब चलना चाहिए। थैंक यू मोहतसिम। मोहतसिम ने ज़रा सी सर को जुम्बिश दी और बाहर निकल गया। दरवाज़े का कैचर सुस्त रवि से वापस चौखट तक जाने लगा। हया चंद लम्हे मेज़ पर रखे किनारे से भूरे हुए कागज़ को देखे गई। फिर बेख्तियार किसी मकान की अमल के तहत इसने हाथ में पकड़ी काजल की सलाई को सीधा किया और बाईं हथेली की पुश्त पे वो 3 हरूफ उतारे, ARP। दरवाज़ा चौखट के साथ लगने ही वाला था। ज़रा सी दर्ज से बाहर आदारी में गिरा गुलदस्ता दिखाई दे रहा था। एक दो पल मज़ीद गुजरे और ज़ोरदार ठा की आवाज़ के साथ दरवाज़ा बंद हो गया। वो अपनी हथेली की पुश्त पे स्याह रंग में लिखे वो 3 अल्फाज देख रही थी, ARP। सीन बदलता है। इसने ऊपर बने कैबिनेट का दरवाज़ा खोला। चंद डब्बे उलट पुलट किए। निचले खाने में सुर्ख मिर्चों का डब्बा नहीं था। वो एड़ियाँ उठाकर ज़रा सी ऊंची हुई और ऊपर वाले खाने में झांका। वहाँ सामने एक प्लास्टिक के डब्बे में सुर्ख पाउडर रखा नज़र आ रहा था। इसने डब्बा निकाला और काउंटर की तरफ आई। वहाँ डीजे खड़ी स्लैब पे कटिंग बोर्ड के ऊपर प्याज रखे खटाखट काट रही थी। इसकी आंखों से आंसू गिर रहे थे। बिरयानी की मिकदार ज़्यादा है। 4 चम्मच सुर्ख मिर्च के डाल देती हूँ, शायद ज़रा सा जायका आ जाए। ठीक, वो ख़ुद कलामी के अंदाज में कहती टोकरी से छोटा चम्मच ढूंढने लगी। हाँ ठीक, डीजे ने भीगी आंखें ऊपर उठाकर इसे देखते हुए रंधी आवाज़ में कहा और आस्तीन से आंखें रगड़ी। हया अब डब्बे से चम्मच भर भर कर धुएं उड़ाते पतीले में डाल रही थी। बालों का ढीला सा जूड़ा इसके गर्दन के पीछे झूल रहा था। सादा शलवार कमीज़ पे वो ढीला ढाला सा सब स्वेटर पहने हुए थी, जिसकी आस्तीनें इसने कोहनियों तक मोड़ रखी थी। दुपट्टा एक तरफ दरवाजे पे लटका था और चंद लटें जूड़े से निकलकर चेहरे की तरफ अतराफ में लटक रही थी। गोश्त में चमचा हिलाती वो बहुत मसरूफ़ लग रही थी। वो दोनों उस वक्त अंजुम बाजी के किचन में मौजूद थी। सुबह अंजुम बाजी डीजे को डाइनिंग हॉल में मिली तो शाम अपने खाने की दावत दे डाली, जो कि डीजे ने ये कह के कबूल कर ली कि वो और हया मिलकर बिरयानी बनाएंगे। अब शाम ही वो दोनों हाले को लिए अंजुम बाजी के अपार्टमेंट आ गई थी। एक बेडरूम, लाउंज और किचन पे मुश्तमिल वो छोटा मगर बेहद नफीस सलीके से सजा अपार्टमेंट था। हाले को उन्होंने लाउंज में अंजुम बाजी के साथ बैठा रहने दिया और ख़ुद किचन में आकर काम में मसरूफ़ हो गई। ये पेंटिंग जवेद जी लाए थे इंडिया से। अंदर लाउंज में अंजुम बाजी की हाले को मतलब करती हुई आवाज़ आ रही थी। डीजे, ये जवेद जी क्या है? इसने कदरे उलझ कर पूछा। इनका मतलब है जावेद जी, इनके हस्बैंड। डीजे ने सरगोशी की तो वो ओह कहकर मुस्कुराहट दबाती पलटकर उबलते चावलों को देखने लगी। जिस वक्त अंजुम बाजी और हाले किचन में दाखिल हुई, हया पतीले का ढक्कन एहतियात से बंद कर रही थी। आहट पे पलटी और मुस्कुराई। बस दम दे रही हूँ, बहुत ख़राब हो तुम दोनों, मुझे उठने ही नहीं दिया। बस अब आपको खाने के लिए वक्त ही उठाना था। वो जावेद भाई आ गए। वो हाथ धोकर तौलिए से साफ़ करती डीजे के पास आई। डीजे का सलाद अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ था। अब कहीं जाकर वो टमाटरों पे पहुंची थी। बस आने वाले हैं, लाओ ये सलाद तो मुझे बनाने दो। नहीं, मैं कर लूँगी, थोड़ा सा रह गया है, डीजे ने बड़ी बेफिक्री से कहा तो इसने इसे जताती नज़रों से घूरा। आपने इसे थोड़े में भी सुबह कर देनी है, लाओ मुझे दो और प्लेटें लगाओ। इसने टमाटर और छुरी डीजे के हाथ से ले ली।
حالے از خود نہایت پھرتی سے سارا پھیلاوا سمیٹنے میں لگی تھی۔ وہ میلے برتن اب سنک میں جمع کر رہی تھی اور ان کبھی کبھی کام کرنے والی دونوں پاکستانی لڑکیوں کی نسبت بہت تیزی سے ہاتھ چلا رہی تھی۔ ڈی جے کیبنٹ سے پلیٹیں نکالنے لگی اور انجم باجی رائتا بنانے لگی۔ حیا نے ٹماٹر کو کٹنگ بورڈ پہ بائیں ہاتھ سے پکڑ رکھا تھا اور چھری رکھ کر دبائی۔ 2 سرخ ٹکڑے الگ ہو گئے اور ذرا سا سرخ رس بھی اس کی بائیں ہتھیلی کی پشت پہ بہہ گیا، جہاں کاجل سے لگے 3 مٹے مٹے سے حروف تھے، ARP۔ وہ 2-3 روز سے اسی ARP کے متعلق سوچے جا رہی تھی۔ اب بھی کچھ سوچ کر اس نے گردن اٹھائی۔ انجم باجی، دہی کو کانٹے سے پھینٹی انجم باجی نے ہاتھ روک کر اسے دیکھا۔ آپ نے کسی عرب کے متعلق سنا ہے؟ عرب؟ انجم باجی نے حیرت بھری الجھن سے دہرایا۔ جی عرب، ARP، اس نے وضاحت کے لیے ہجے کر کے بتایا۔ او ناٹ اگین حیا، حالے نے جو سنک کے آگے کھڑی تھی قدرے اکتا کر پلٹی۔ اس کے ہاتھ میں جھاگ بھرا سپنج تھا جسے وہ پلیٹ پہ مل رہی تھی۔ تو پھر وہی موضوع لے کر بیٹھ گئی ہو۔ اس کے اندر میں انداز میں خفگی بھی بھرا احتجاج تھا۔ مگر حالے اب کہ وہ الجھی تھی، یہ موضوع تو اس نے بھی ابھی تک حالے کے ساتھ ڈسکس نہیں کیا تھا۔ پھر میں نے کہا تھا نا یہ سب بیکار کی باتیں ہیں، مگر میں نے پوچھا ہی کیا ہے؟ ARP عبد الرحمن پاشا، اور کون؟ میں نے بتایا تھا نا کہ یہ گھریلو عورتوں کے افسانے سے زیادہ کچھ نہیں ہے، یہ سمبول ہیں، یہاں قانون کا راج ہے، مافیا کا نہیں۔ اب اس کے بعد میں اس موضوع پہ کچھ نہیں سنوں گی۔ حالے اب پلٹ کر جھاگ سے بھری پلیٹ کو پانی سے کھنگال رہی تھی اور وہ حیرتوں کے سمندر میں گھری کھڑی تھی۔ ARP عبد الرحمن پاشا؟ اوہ، یہ خیال اسے پہلے کیوں نہیں آیا؟ اوکے، وہ بظاہر سر جھکائے ٹماٹر کاٹنے لگی، مگر اس کے ذہن میں بہت سے خیال گڈمڈ ہو رہے تھے۔ حالے اور جہان دونوں ایک جیسے تھے اور اپنے استنبول کے دفاع کے علاوہ کبھی کچھ نہیں کہیں گے، اسے یقین تھا، مگر کسی کے پاس تو کچھ کہنے کے لیے ہوگا اور اسے کسی کو ڈھونڈنا تھا۔ وہ میز لگا رہی تھی جب جاوید بھائی آ گئے۔ وہ بھی PhD کر رہے تھے اور سبانچی میں پڑھاتے بھی تھے۔ بہت ملنسار، سادہ اور خوش اخلاق سے دیسی مرد تھے۔ پرانے پاکستانی ڈراموں کے شوقین اور پرستار۔ ٹی وی کے ساتھ ریک میں ان کہی تنہائیاں، دھوپ کنارے، آنگن ٹیڑھا، الف نون سمیت بہت سے کلاسک ڈراموں کی DVDs قطار میں سجی تھیں۔ ان دونوں میاں بیوی کا ایک دوسرے کے لیے طرز تخاطب بہت دلچسپ تھا۔ جاوید جی اور انجو جی۔ اسے بہت ہنسی آئی۔ باقی تینوں کچن میں تھیں۔ جب حیا پانی رکھنے میز پہ آئی تو جاوید بھائی کو تنہا بیٹھے پایا۔ وہ کسی کتاب کی ورق گردانی کر رہے تھے۔ جاوید بھائی، وہ گڑبڑا کر تصحیح کرتی ان کے سامنے کرسی پہ کھینچ کر بیٹھی اور محتاط نگاہوں سے کچن کے دروازے کو دیکھا۔ ایک بات پوچھنی تھی آپ سے۔ جی پوچھیے۔ وہ فوراً کتاب رکھ کر سیدھا ہو بیٹھے۔ استنبول میں ایک انڈین مسلم رہتا ہے، عبد الرحمن پاشا نام کا، آپ اسے جانتے ہیں؟ وہ محتاط سی کرسی کے کنارے ٹکی بولتے ہوئے بار بار کچن کے دروازے کو بھی دیکھنے لگی تھی۔ کون پاشا؟ وہ بیوک ادا والا؟ اور حیا کو لگا اسے اس کے جواب ملنے والے ہیں۔ جی وہی، وہ خاصا مشہور ہے۔ ہاں سنا تو میں نے بھی ہے، بیوک ادا میں اس کا کافی ہولڈ ہے۔ وہ مال امپورٹ ایکسپورٹ کرتا ہے۔ کیا وہ مافیا کا بندہ ہے؟ اسلحہ اسمگل کرتا ہے؟ ایک پروفیسر کو مافیا کے بارے میں کیا معلوم ہوگا ہے جی؟ وہ کسائیت سے مسکرائے۔ یعنی کہ وہ واقعی مافیا کا بندہ ہے اور اب آپ کو معلوم بھی ہے، مگر آپ اعتراف نہیں کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس نے اندھیرے میں تیر چلانا چاہا۔ میں ٹھیک سے کچھ نہیں جانتا۔ انہوں نے سادگی سے ہتھیار ڈال دیے۔ دفتن کچن سے انجم باجی کی چیخ بلند ہوئی۔ وہ جو کرسی کے کنارے پہ ٹکی تھی گھبرا اٹھی اور کچن کی طرف لپکی۔ کیا ہوا؟ انجم باجی سرخ
کا چہرہ اور آنکھوں میں پانی لیے کھڑی تھی. اس کے ہاتھ میں خالی چمچہ تھا. مرچیں، اتنی مرچیں حیا؟ نہیں، یہ ترکی کی مرچیں پھیکی ہوتی ہیں. تو میں نے صرف 4 چمچے. ان کی آنکھیں پھیل گئی. یہ ترکی کی نہیں، خالص ممبئی کی مرچیں ہیں. میں سارے مسالے وہیں سے لاتی ہوں. اوہ نہیں. اس نے بے اختیار دل پہ ہاتھ رکھا اور جبکہ ڈی جے ہنس ہنس کر دوہری ہو رہی تھی. یوں ہی سین بدلتا ہے. سردی کا زور پہلے سے ذرا ٹوٹا تھا. اس صبح کی سنہری سی دھوپ ٹاکسم اسکوائر پہ بکھری تھی. مجسمہ آزادی کے گرد ہر سو سونے کے زرات چمک رہے تھے. وہ دونوں سست روی سے سڑک کے کنارے چل رہی تھیں جب ڈی جے نے پوچھا، حیا یہ ٹاکسم نام کتنے مزے کا ہے، اس کا مطلب کیا ہوا بھلا؟ میں شہر کی میئر ہوں، جو مجھے پتہ ہوگا. نہیں، وہ میری گائیڈ بک میں لکھا تھا کہ ٹاکسم عربی کا لفظ ہے اور اس کے معنی شاید بانٹنے کے ہیں، کیونکہ یہاں سے نہریں نکل کے سارے شہر میں بڑھ جاتی ہیں. تمہیں عربی آتی ہے اس لیے پوچھ رہی تھی. عربی میں تو ٹاکسم نام کا کوئی لفظ نہیں ہے اور عربی میں بانٹنے کو تقسیم کہتے ہیں. وہ ایک دم رکی اور بے اختیار سر پہ ہاتھ مارا. انہوں نے کیوں ہاتھ مارا سر پہ؟ یہ ہم لوگ اگلی کہانی میں اگلے پارٹ میں سنیں گے. تب تک میرے چینل کو شیئر کیجیے تاکہ مجھے زیادہ سے زیادہ سبسکرائبرز ملیں. تب کے لیے بائے بائے.